बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले अफसोसनाक खबर आपको देंगे। पेशावर से हयाताबाद में पुलिस मोबाइल के करीब धमाका हुआ है और धमाके के नतीजे में एक एहलकार शहीद हो गया है। शहीद पुलिस एहलकार अमीन की मैयत हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स मुंतकिल कर दी गई है। अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। अदनान, कहिएगा। जी बिल्कुल, अब से कुछ ही देर पहले पेशावर कारखानों चेकपोस्ट के करीब कारखानों के मेन मार्केट के बाहर आरआर पुलिस मोबाइल पर दस्ती बम हमला हुआ। पुलिस हुकाम के मुताबिक यहाँ पर जो है एसओपी के हवाले से पुलिस इंतजामिया का एक ऑपरेशन जो है वो जारी था कि इस दौरान जो है पुलिस मोबाइल पर जो है वो दस्ती बम हमला हुआ, जिसमें एक पुलिस एहलकार जिसका नाम अमीन बताया जाता है वो शहीद हो गया है, जिसको जो है वो उसके साथ एक राहगीर जो है वो भी जख्मी हुआ है। इसको मकामी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। पुलिस की भारी नफरी इस वक्त जो है वो पर मौजूद है और अतराफ के इलाकों में जो है वो सर्च ऑपरेशन भी शुरू है। जी अच्छा, ये बताइएगा कि अदनान की दस्ती बम का हमला था ये इब्तिदाई तौर पर पुलिस हुकाम से बात हुई तो पुलिस के मुताबिक बताया जा रही है ये दस्ती बम हमला था। जो पुलिस मोबाइल जो है बीआरटी स्टेशन के नीचे फ्लाईओवर के पास खड़ी थी और वहीं से ये फाटक की जानिब रवाना थी कि उस दौरान किसी ने दस्ती बम फेंका, जिसके नतीजे में पुलिस मोबाइल को नुकसान पहुंचा और एक पुलिस एहलकार जो है वो शहीद होने की तस्दीक की गई है पुलिस की जानिब से। जी ठीक है अदनान तारिक तफसीलें आगाह कर रहे हैं। पेशावर हयाताबाद में पुलिस मोबाइल के करीब धमाका, एक एहलकार शहीद हो गया। शहीद पुलिस एहलकार अमीन की मैयत हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स मुंतकिल कर दी गई है। और अब बात करेंगे कोरोना वायरस की। तो मुल्क में कोरोना की चौथी लहर का फैलाव तशवीशनाक हो गया है। शरह 7.5% से जायद हो गई है। अमवात में भी इजाफा होने लगा। 24 घंटे में 58,203 कोरोना टेस्ट किए गए। अवाम की लापरवाही से कोरोना के फैलाव में तेजी आ गई। मस्बत केसेस की शरह 7.5% से तजावुज कर गई। एनसीओसी के मुताबिक 24 घंटे में मुल्क भर में 58,203 कोरोना टेस्ट किए गए। 4,537 नए केसेस रिपोर्ट हुए। कोरोना के फैलाव की शरह 7.79% रही। सिंध में सूरत हाल तशवीशनाक होने लगी। एक रोज में 2,797 केसेस रिपोर्ट हुए। शरह 13% से जायद रही। आजाद कश्मीर में मस्बत केसेस की शरह 17.24, इस्लामाबाद में 9.84, गिलगित बल्तिस्तान 8.44, खैबर पख्तूनख्वा में 4.10 रिकॉर्ड की गई। पंजाब में 3.30 और बलोचिस्तान में कोरोना के फैलाव की शरह 3.04% रही। 24 घंटे में कोरोना मजीद 86 जाने निकल गया। मुल्क में वबा से अमवात की तादाद 23,295 हो गई। असद उमर की ज़ेर सदारत एनसीओसी का इजलास हुआ, जिसमें कराची में वबा के फैलाव का जायजा लिया गया। एनसीओसी के मुताबिक वबा का फैलाव रोकने के लिए सिंध हुकूमत से भरपूर ताउन किया जाएगा। सिंध हुकूमत की मदद के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। इन इक़दाम में ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स और ऑक्सीजन बेड्स में इजाफा शामिल है। एसओपीज़ पर अमल दरामद के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे भी तैनात किए जाएंगे। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स का अहम इजलास इस वक्त जारी है। इजलास में सूबाई वज़रा, तिबी माहिरीन और अपोजिशन रहनुमा शरीक हैं। अरबाब चांडियो हमें इस इजलास से मुतालिक आगाह बताएगा। अरबाब जी वानूर, इस वक्त वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत सिंध के कोरोना टास्क फोर्स का इजलास जारी है और इस इजलास में पहली मरतबा सूबाई वज़रा, तिबी माहिरीन के साथ सिंध असेंबली में जो मुख्तलिफ पार्टियों के अपोजिशन के रहनुमा हैं उनको भी आज यहाँ मदऊ किया गया है, जिनमें पीटीआई, जीडीए, तहरीक लबैक और इसके साथ जो है एमएमए के रहनुमा भी इस वक्त इजलास में मौजूद है। इजलास में 2 मरहल हो चुके हैं। पहले मरहले में सेक्रेटरी जो काजिम हुसैन जतोई हैं, उन्होंने यहाँ पर इजलास को बताया कि इस वक्त कोरोना की सूरत क्या है और कोरोना इस वक्त कहाँ तक पहुँचा है और किन किन शहरों में कोरोना की क्या सूरत हाल है। खुसूसन उन्होंने कराची शहर में जो कोरोना की तशवीशनाक सूरत हाल है उस पर तफसीली रोशनी डाली है। इजलास के दौरान जो तिबी माहिरीन है उन्होंने तमाम स्टेक होल्डर को ये बताया कि जो मौजूदा सूरत हाल है वो इंतहाई भयानक होती जा रही। लफ्ज भयानक का इस्तेमाल किया गया है तिबी माहिरीन की जानिब से। तमाम स्टेक होल्डर को बताया गया है कि मौजूदा सूरत हाल में सूरत हाल भयानक होती जा रही है। सरकारी अस्पतालों पर दबाव बढ़ता जा रहा है।
عید کے بعد کورونا جو بڑھنا تھا وہ بڑھتا جا رہا ہے، انڈین ویریئنٹ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس پر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ میں نے کل علماء کرام سے بھی اجلاس کیا تھا اور ان کو بھی یہ بتایا تھا کہ موجودہ صورتحال میں کورونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے، لہذا تمام مکتبہ فکر کے علماء کرام سندھ حکومت کی جانب سے جو متفقہ طور پر اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کی حمایت کریں۔ آج اس بات کو وزیر اعلیٰ سندھ نے دہرایا اور وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ اسی وجہ سے میں نے سب کو بلایا ہے۔ شکریہ ارباب۔ سندھ حکومت کی جانب سے کورونا وبا کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کیے گئے ہیں، جس کے بعد شہریوں کی بڑی تعداد ویکسینیشن سینٹر پہنچ گئی ہے۔ کسی کو سم بند ہونے کا ڈر ہے تو کوئی تنخواہ کے لیے پریشان ہے۔ اس بارے میں مزید بتا رہی ہماری نمائندہ ہنا دیدار۔ کراچی میں سندھ حکومت کی جانب سے سختیاں بڑھانے کے بعد ہم ویکسینیشن سینٹرز میں کچھ اور ہی صورتحال دیکھ رہے ہیں۔ شہری بڑی تعداد میں ویکسینیشن سینٹر کا رخ کر رہے ہیں، نہ صرف ہال میں بلکہ باہر کا ایریا جو ہے اور گیٹ کے آؤٹ سائڈ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہریوں کی بڑی تعداد موجود ہے جو ویکسینز لگوانے آ رہے ہیں۔ آپ کیا کہیں گے، آپ کی ویکسین ہو گئی؟ جی میری ویکسین ہو گئی ہے، تو کوئی پرابلم نہیں ہے، آرام سے لگ رہا ہے، باقی کوئی ڈر نہیں ہے۔ ہم اپنی سیفٹی کے لیے، بیماری سے بچنے کے لیے لگا رہے ہیں اور میرے خیال سے ہر شہری کو لگانا چاہیے۔ میرے حساب سے رش ہوا ہی اسی وجہ سے ہے کہ جب حکومت نے پریشر دیا ہے اور سیلریز روکنے کا اور بلاکنگ، سم بلاکنگ کا کہا ہے۔ بی آنیسٹ میں بھی اس کے لیے اگری نہیں تھی، لیکن جب مجھے کہا گیا کہ بھائی آپ کی سیلری رک جائے گی تو پھر میں نے بولا کہ چلو بھائی اب مجبوری ہے، کروا لیتے ہیں۔ اور خاص طور پر جو ریزن ہمیں دکھائی دے رہا ہے وہ یہ ہے کہ اور شہری خود بھی کہہ رہے ہیں کہ سم بند ہونے کے ڈر سے، سیلری رکنے کے ڈر سے ہم نے سوچا کہ چلیں ویکسین لگوا لیں۔ تو اس سے صورتحال یہ لگتی ہے کہ جب تک سختی نہ کی جائے گی شہری کووڈ کو سنجیدگی سے نہیں کنسیڈر کریں گے۔ جی، اور اسی معاملے پر ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ چند دنوں میں ویکسین لگانے والوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ اضافہ یہ دکھاتا ہے کہ لوگوں کے لیے موبائل فون سم کتنی اہم ہے۔ لوگوں سے گزارش ہے باقاعدگی سے ماسک بھی پہنیں۔ ملک بھر میں کورونا ویکسینیشن مہم بھرپور انداز میں جاری ہے۔ کورونا ویکسینیشن کا یومیہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ 24 گھنٹے میں ریکارڈ 8,67,226 افراد کی ویکسینیشن کی گئی۔ 2,87,43,225 کورونا ویکسین ڈوز لگائی جا چکی ہیں۔ حکومت نے موڈرنا کورونا ویکسین عام شہریوں کو لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ NCOC نے موڈرنا ویکسین ایڈمنسٹریشن پالیسی میں تبدیلی کی منظوری دے دی۔ 31 جولائی کے بعد موڈرنا ویکسین عام شہریوں کے لیے ملک بھر میں دستیاب ہوگی۔ موڈرنا کمزور قوت مدافعت، دائمی امراض کا شکار افراد کو لگائی جا رہی تھی۔ موڈرنا کورونا ویکسین یورپ، امریکہ، خلیج سمیت دنیا بھر میں تسلیم شدہ ہے۔ پاکستان کو 55 لاکھ موڈرنا ویکسین ڈوز کوویکس پلیٹ فارم سے ملی ہیں۔ کوویکس سے پاکستان کو موڈرنا ویکسین کی مزید کھیپ ملنے کا بھی امکان ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کورونا وائرس میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ جسٹس محسن اختر نے رپورٹ مثبت آنے کے بعد خود کو قرنطینہ کر لیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت کا عملہ بھی کورونا میں مبتلا ہے۔ کورونا کیسز کے بعد کورٹ روم نمبر 3 کو بند کر دیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں موسلا دھار بارشوں نے تباہی مچا دی ہے۔ تتا پانی کے مقام پر سیلابی ریلا سڑک بہا لے گیا۔ لینڈ سلائیڈنگ سے شاہراہ قراقرم اور بابو سر ناران نیشنل ہائی وے مختلف مقامات پر بند ہو گئی۔ مانسہرہ میں مختلف مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ سے راستے بند ہونے سے سیاح پھنس گئے۔ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں موسلا دھار بارشوں سے تباہی، ندی نالے بکھر گئے، سیلابی ریلے سڑکیں بہا لے گئے، لینڈ سلائیڈنگ سے راستے بند۔ دیامر میں تتا پانی اور دیگر مقامات پر سیلابی ریلے اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث شاہراہ قراقرم بند ہو گئی۔ شاہراہ بابو سر ناران بیسل کے مقام پر مٹی کا تودا گرنے کے باعث بند ہو گئی، سیاح اور مسافر پھنس گئے۔ استور کے گاؤں میر ملک سمیت نواحی آبادی میں طوفانی بارشوں کے بعد لینڈ سلائیڈنگ سے متعدد گھر تباہ اور درجنوں کو جزوی نقصان پہنچا۔ گاؤں کا واحد RCC پل بہہ گیا، فصلیں تباہ ہو گئیں، رابطہ سڑکیں متاثر ہونے سے مقامی آبادی کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مانسہرہ میں مہانڈری سور چھنج لوہار بانڈا کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ سے راستے بند ہو گئے، ٹریفک کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ چنیوٹ میں دریائے چناب پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ سیلابی ریلا موزہ، سامل، تاجدہ، کوٹ، دربار میاں،
समेत मुतादिद देहातों में दाखिल हो गया है। इस बारे मजीद बता रहे हमारे नुमाइंदे गुलाम मुर्तज़ा। जी बिल्कुल, दरिया चनाब में चिन्योट के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। दरिया चनाब में इस वक्त 1 लाख क्यूसेक से ज़ायद का सैलाबी रेला गुजर रहा है। दरिया चनाब का ये सैलाबी रेला चिन्योट के नवाही इलाके मौजा सांबल ताजिदा कोर्ट्स में जो है वो दीगर देहातों में दाखिल हो चुका है। दरिया चनाब से बहने वाले इस सैलाबी रेले की वजह से सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें जो हैं वो शदीद मुतासर हुई हैं। शहरी जो हैं वो अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी पर मजबूर हैं। यहाँ पर मैं ये भी बताता चलूँ कि रेस्क्यू 1122 या ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से मुतासरा देहातों में फ़िलहाल किसी किस्म की इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं वो शुरू नहीं की जा सकी हैं। लोग जो हैं वो इंतज़ामिया के मुंतज़र दिखाई देते हैं और मकामी अफराद का यही कहना है कि दरिया चनाब के इस बनने वाले इस कटाव को अगर ना रोका गया तो मुतअद्दिद देहात जो हैं वो ज़ेरे आब आ जाएंगे। जी जिक्र वज़ीर आज़म इमरान खान का, जिनसे बड़े चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर की मुलाकात हुई है। पाकिस्तान के बड़े कॉमर्स चैम्बर्स ने हुकूमती कारोबार दोस्त पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार किया है। कारोबारी बरादरी की मशावरत से टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने की हिकमत अमली पर इत्तफाक किया गया। रज़ा बाकर, हमाद अजहर, खुसरो बख्तियार, रज़ाक दाऊद, शहबाज गिल मुलाकात में शरीक थे और इसके साथ ही साथ वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने वीडियो लिंक के ज़रिए इस मुलाकात में शिरकत की। इजलास के शुरुका ने कहा कि कारोबारी बरादरी टैक्स देने के लिए तैयार है। टैक्स निज़ाम में इस्लाहात के लिए हुकूमत के साथ मिलकर काम करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए सनतों को सहूलत फराहम कर रही है। बरामदात बढ़ने से तिजारती खसारा कम, ज़र मुबादला ज़खायर में इजाफा और रोज़गार के मौक़े भी पैदा होंगे। वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़रा को स्टेक होल्डर से मुसलसल राबते में रहने की हिदायत कर दी। केपी हुकूमत ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की रोकथाम यकीनी बनाने के लिए कानून तैयार कर लिया। मुजव्वज़ा बिल में ताजरों के लिए गोदाम की रजिस्ट्रेशन लाजमी करार दी गई है। केपी रजिस्ट्रेशन बराए गोदाम बिल 2021 असम्बली के एजेंडे में शामिल है। गोदाम के रजिस्ट्रेशन ना करवाने पर 1 साल कैद होगी। ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर गोदाम सील और 5 लाख रुपए जुर्माने की तजवीज़ दी गई है। ताजिर के लिए हर साल गोदाम रजिस्ट्रेशन की तजदीद भी लाजमी होगी। कानून के तहत लाइसेंसिंग अथॉरिटी रजिस्ट्रेशन देने की मजाज होगी। उधर सदर मुमलिकत ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस तैनाती की मंजूरी दे दी है। सदर ने आइन के आर्टिकल 175A के तहत एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दी है। सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस मिसेस राशिदा असर, जस्टिस अब्दुल मुबीन लाखू, जस्टिस जुल्फ़िकार अली सांगी और पेशावर हाई कोर्ट के लिए जस्टिस साहबजादा असदुल्ला, जस्टिस नईम अनवर, जस्टिस वकार अहमद के नामों की मंजूरी दी गई है। मुआवने खुसूसी पंजाब फिरदौस आशिकवान कहते हैं आज़ाद कश्मीर और PP38 की जीत से वाज़ेह हो गया है कौम PTI के मुल्की तरक्की के लिए इक़दामात पर मुतमईन है। कौम पहली बार शुबाजी मक्कारी के बगैर हकीकी तरक्की देख रही है। पंजाब हुकूमत इंसानी तरक्की पर खर्च कर रही है। और नूर मुकद्दम कत्ल केस के मुल्जिम ज़ाहिर जाफ़र को फॉरेंसिक साइंस एजेंसी पहुंचा दिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस मुल्जिम ज़ाहिर जाफ़र को लेकर लाहौर पहुंची। फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री में रहायशगाह से रिकवर फुटेज का फॉरेंसिक तज्जिया किया जाएगा। मुल्जिम का फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री में पोलीग्राफिक टेस्ट भी किया जाएगा। पोलीग्राफिक टेस्ट से सच और झूठ का तयन किया जाएगा। मुल्जिम ज़ाहिर जाफ़र से नूर मुकद्दम के कत्ल से मुताल्लिक सवालात भी किए जाएंगे। कराची नॉर्थ नाजाबाद में मुबैना तशद्दुद से खातून के जांबाहक होने का वाकया। खातून के वर्सा लाश को बगैर पोस्टमार्टम अपने हमरा ले गए हैं। नज़ीर शाह हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। नज़ीर, आगाह कीजिएगा इस खबर से मुतालिक मजीद। बिल्कुल, देखिए खालिद, ये हमसे कुछ देर कबल जो वर्सा है वो बगैर पोस्टमार्टम किए हुए लाश अपने हमरा साथ ले गए और पुलिस का कह रहे हैं कि उनकी जानिब से उनको कहा भी गया था कि इस लाश का पोस्टमार्टम कराया जाए वरना FIR कटाने में उनको मुश्किलात का सामना हो सकता है। लेकिन जो वर्सा थे वो वज़ीद थे कि वो पोस्टमार्टम नहीं कराएंगे और वो अपने हमरा इस लाश को ईदी सदखाने सराब गोट ले गए। और पुलिस का कहना है कि बगैर पोस्टमार्टम के जो वजह मौत है उसका तयन नहीं हो सकता है और FIR कटाने में जो कानूनी मसाइल है वो सामने आएंगे। और लेकिन पुलिस इस वक्त भी वहाँ पर मौजूद है अब्बासी अस्पताल में, जबकि वर्सा जो है वो अपने साथ लाश ले जा चुकी है। और पुलिस का कहना है कि जो उसमें मफरूर मुल्जिम फरहान और दीगर उनकी तलाश में छापे मारे जा रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका नज़ीर शाह। कानून की तालिबा खदीजा सिद्दीकी को 23 मरतबा छुरी के बाद से शदीद जख्मी करने वाले और उसे कत्ल करने की कोशिश करने वाले मुजरिम शाह हुसैन की कबल इस वक्त रिहाई पर खदीजा शाह हैरान है। कहती हैं कि मुजरिम की रिहाई से कबल राब्ता भी किया नहीं गया, ना ही इत्तला दी गई। इस पर कानून साजी की ज़रूरत है।
سے ایک شاکنگ تھا کہ رابطہ نہیں کیا گیا، نہ ہی مجھے انفارم کیا گیا، کیونکہ ایک لکونہ ہے قانون کے اندر جس کے اوپر قانون سازی کی ضرورت ہے. اگر تو فیاض الحسن چوہان صاحب کہتے ہیں کہ جی وہ اس کی چال چلن کے اوپر ہم نے اس کو رہا کیے، تو مجھے اس چیز کی پھر گارنٹی دیں کہ وہ ری اوفینڈ نہیں کرے گا. جو DIG آپریشن سے میں نے ملاقات بھی کی ہے، 1 سے 2 ہفتے کے درمیان میں آپ کو جو ہے وہ گارڈ بھی فراہم کریں گے. مزید خبریں اور رپورٹس ایک بریک کے بعد. براہ راست لے چلیں آپ کو کراچی پیپلز پارٹی کے رہنما نثار کھوڑو میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اور KPK کو ملا کے ان کی درگت تو ہو رہی ہے، اس لیے ہم نے بھی بھرپور کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنی پارٹی کو بڑھائیں، اپنے ساتھیوں کو اور جلا بخشیں، ان کی ہمت پہ ہم آگے بڑھیں اور پارٹی کو آئندہ کی کامیابیوں کے لیے راہ ہموار کرتے جائیں. اس ماحول میں طاہر مشہدی صاحب کا آنا میرے لیے باعث فخر بھی ہے، میرے لیے باعث مسرت بھی ہے، میرے لیے بہتر شگن بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے کچھ کیا اور آگے بڑھ سکیں گے. میں اس لیے آپ کو تکلیف دی تھی کہ آپ کے سامنے یہ پیش کر سکوں، اور اب میں طاہر مشہدی صاحب سے بھی کہوں گا کہ 2 الفاظ اگر وہ. اور اب بات کریں گے نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شریر رحمان کہتے ہیں حکومت نے گندم کی درآمد سے متعلق قواعد میں چھوٹ دی ہے. پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے قواعد میں چھوٹ دی گئی. تباہی سرکار اضافی نرخوں پر اشیاء خورنوش کی درآمد کر رہی ہے. یہ بد انتظامی اور بدعنوانی کی بدترین مثال ہے. پاکستان کے فوڈ امپورٹ بل میں 53% اضافہ ہوا ہے. پاکستان کی پالیسی واضح ہے، افغانستان میں امن چاہتے ہیں، کسی ایک گروپ کی حمایت نہیں کر رہے. افغانستان میں ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تمام گروپس مل کر حکومت تشکیل دیں. یہ کہنا ہے وفاقی وزیر فواد چودھری کا. Leadership is very clear about Afghanistan. We want peace in Afghanistan because the greater idea of Pakistan's future economy revolves around a stable Afghanistan. The primary focus of Pakistani leadership is that to have a stable Afghanistan. We are not siding, we're not strengthening any one group in Afghanistan. This is very clear policy of Pakistan towards Afghanistan. We believe that no one group in Afghanistan right now is in a position to capture whole of Afghanistan. So even if one group takes over Kabul momentarily or the other try to stick to Kabul for a longest time, it won't really bring peace. We're trying to create a situation where all groups of Afghanistan can come together and form an inclusive government. The superpowers do not need our permission for their action. There were consequences and both Afghanistan and Pakistan had to go through those consequences. مشیر قومی سلامتی معید یوسف کی امریکی ہم منصب سے ملاقات ہوئی ہے. ملاقات میں جنیوا اجلاس کے بعد ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. معید یوسف نے ٹویٹ کیا کہ امریکی ہم منصب سے ہونے والی ملاقات مفید رہی، جس میں باہمی دلچسپی کے 2 طرفہ، علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. پاک امریکہ تعاون میں رفتار کو برقرار رکھنے پر بھی اتفاق ہوا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ہر چیلنج کے دوران پاک چین تعلقات مثالی نوعیت کے ہیں. باہمی مفادات کے تحفظ کے لیے دونوں ملکوں کے تعلقات مسلسل مضبوط ہو رہے ہیں. Pakistan and China are iron brothers. We support each other on issues of our respective core interests. چائنیز پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کے 94 سال مکمل. PLA کے یوم تاسیس کے سلسلے میں GHQ راولپنڈی میں خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تقریب کے مہمان خصوصی تھے. تقریب میں چین کے سفیر، ڈیفنس اتاشی اور دیگر اعلیٰ حکام نے بھی شرکت کی. آرمی چیف نے دفاع، سیکیورٹی اور نیشن بلڈنگ میں PLA کی قیادت کو سراہا. ISBR کے مطابق آرمی چیف نے تقریب سے خطاب میں کہا پاکستان اور چین کے منفرد اور انتہائی قریبی تعلقات ہیں. ہر چیلنج میں پاک چین تعلقات مثالی نوعیت کے ہیں. آرمی چیف نے مزید کہا باہمی شراکت داری علاقائی امن و استحکام کے لیے انتہائی اہم ہے. ماضی اور حال میں ہر چیلنج کے دوران ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ نبھایا. PLA اور پاک فوج مشکل وقت کے بھائی ہیں. باہمی مفادات کے تحفظ کے لیے ہمارے تعلقات مسلسل مضبوط ہو رہے ہیں.
چین کے ڈیفنس اتاشی نے کہا پاک چین اسٹریٹجک تعلقات خطے میں مثالی نوعیت کے ہیں. پاکستان اور چین ہر موسم کے دوست، اسٹریٹجک پارٹنر اور آہنی بھائی ہیں. دنیا بدل سکتی ہے، ہم ہمیشہ ساتھ کھڑے ہیں. اپنے مفادات، جغرافیائی تحفظ، علاقائی امن و استحکام کے لیے متحد ہیں. تقریب کے انعقاد پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کرتے ہوئے صدر شی جن پنگ کے الفاظ دہرائے کہ پاکستان کی مسلح افواج پاک چین اسٹریٹجک تعلقات میں بنیادی اہمیت رکھتی ہیں. So China yet again stood with us, and so on behalf of my country I want to thank you. وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کہتے ہیں پہلی بار 3 سال میں ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس نہ پایا گیا. رواں سال پہلی بار سندھ میں کوئی پولیو کیس رپورٹ نہیں ہوا. یہ آصف بھٹو کی خصوصی توجہ سندھ حکومت کی کوششوں سے ممکن ہوا، جبکہ آصف بھٹو کا کہنا ہے کہ الحمدللہ مسلسل کوششوں کے باعث اچھی خبر ملی ہے. لیڈی ہیلتھ ورکرز، قانون نافذ کرنے والے اداروں، پولیو ورکرز کو سلام. ورکرز نے جانوں کو خطرے میں رکھ کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کراچی میں نالے پر قائم جبلی مارکیٹ کو مسمار کرنے کے لیے اینٹی انکروچمنٹ فورس کی جانب سے آپریشن کیا جا رہا ہے. اسی بارے میں مزید بتائیں گے افضل پرویز. ضلع انتظامیہ KMC کی انسداد و تجاوزات سمیت دیگر اداروں کا مشترکہ طور پر نالے پہ قائم 200 سے زائد جوبلی مارکیٹ کی دکانیں توڑنے کے حوالے سے آپریشن کا سلسلہ جاری ہے. تاہم دیکھا جائے تو آج تیسرا روز ہے. 2 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. ایک ٹیم باقاعدہ طور پر توڑی گئی دکانوں کا ملبہ اٹھانے میں جو ہے مصروف نظر آتی ہے. KMC حکام کا کہنا ہے کہ یہ 200 دکانیں تھیں جوبلی مارکیٹ جن کو مکمل 3 روز میں آپریشن کر لیا جائے گا. تاہم دوسری جانب مدینہ آئرن مارکیٹ پہ بھی 200 دکانیں جن کو مہلت دی گئی تھی کہ وہ باقاعدہ طور پر خالی کر دیں. مدینہ آئرن مارکیٹ مکمل طور پر دکانداروں نے خالی کر دی. اگلے روز باقاعدہ طور پر مدینہ آئرن مارکیٹ میں آپریشن کے بعد 200 دکانوں کو توڑا جائے گا. جی. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں کے درمیان دوسرا T20 کل کھیلا جائے گا. گزشتہ روز پاکستان کرکٹ اسکواڈ بارباڈوس سے گیانا پہنچنے پر ٹیسٹنگ کی گئی. کووڈ ٹیسٹنگ کے نتائج آنے تک کھلاڑی روم آئسولیشن میں رہیں گے. ٹیسٹ منفی آنے کے بعد پاکستان کرکٹ اسکواڈ ٹریننگ کرے گا. پاکستان ٹیم کا آج دوپہر میں ٹریننگ سیشن شیڈیول ہے. اور سری لنکا نے بھارت کو تیسرے T20 میں بآسانی شکست دے کر سیریز میں کامیابی حاصل کر لی. فیصلہ کن مارکے میں بھارتی ٹیم مقررہ اوورز میں 8 وکٹ پر صرف 81 رنز بنا سکی. سرانگا نے 4 وکٹیں لی. 82 رنز کا ہدف میزبان ٹیم نے 3 وکٹ پر حاصل کر لیا. 4 وکٹیں لینے والے میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. اور برطانوی حکومت نے مدد نہیں کی، نوکری کر کے پیسے جوڑے. کراؤڈ فنڈنگ سے ٹوکیو اولمپکس تک پہنچی اور گولڈ میڈل جیت لیا. 22 سالہ بیت شیور نے BMX ریسنگ میں 2 مرتبہ کی چیمپئن ماریانا کو ہرا کر انگلینڈ کے لیے پہلا گولڈ میڈل جیتا. بیت کے ساتھی کھلاڑی وائٹ نے سلور میڈل لیا. دوسری جانب چین، جاپان اور امریکہ کے درمیان برتری کی جنگ جاری ہے. چین 17 طلائی تمغوں کے ساتھ پہلے نمبر پر موجود ہے. اس بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARYnews.tv اور دیکھتے رہیے ARY نیوز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.ARYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.